بسم الله الرحمن الرحيم. میرے لیے بڑی خوشی کے لمحات ہیں. ہمارے کافی بڑے خزانہ سردار صاحب تشریف لائے ہیں، میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. اور اس وقت جو ملک کی معیشت کی بہتری کے لیے وہ ملک کے اندر اور بین الاقوامی برادری میں جو کوششیں کر رہے ہیں اور محنتیں کر رہے ہیں، وہ اس سے پاکستان کی معیشت کو ایک مثبت رخ پہ ڈالا ہے. اور ان کی کاوشوں سے بین الاقوامی اداروں نے پاکستان کو گرے لسٹ سے وائٹ لسٹ پہ لے گئے ہیں. یہ بڑی اچھی پیش رفت ہے. اور پاکستان کے خزانے میں اس وقت جو بڑھوتری ہو رہی ہے وہ بھی دنیا کی معیشت کی دنیا میں اس کو ایک مثبت اشارات اور مثبت پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے. میں آج ان کا شکریہ بھی ادا کر رہا ہوں اور مبارکباد بھی دیتا ہوں اور قوم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ وفاق شرعی عدالت نے سود کے خاتمے کے حوالے سے جو فیصلہ دیا تھا، اور اس کے بعد کچھ بینک اس کے خلاف اپیل کے لیے چلے گئے تھے، آج وزیر خزانہ نے یہ اعلان کر کے کہ وہ سب اپیلیں واپس لی جا رہی ہیں اور ہم بالکل اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ نہیں لڑ سکتے صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہم غیر سودی نظام پاکستان میں لانا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے جو فیصلہ عدالت نے کیا ہے اس کو ہی امپلیمنٹ کیا جائے گا. تو یہ ایک بہت بڑی خبر ہے آج کے دن کی، اور پاکستان کی تاریخ میں یہ ایک بڑا فیصلہ تصور کیا جائے گا، جس پر میں ان کو مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں اور پوری قوم کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. اور تاج اصل میں فرما دیا، اس کے بعد ملنے کوئی گنجائش نہیں ہے. الرحمن الرحیم، نام الرحمن صلی اللہ رسول الکریم. حضرت میرے بزرگ بھی ہیں اور میں سلام کے لیے حاضر ہوا تھا، کیونکہ ان کی دعائیں اور رہنمائی ہمارے لیے بہت بڑا اثاثہ ہے. آج بھی ہے، 20 سال پہلے بھی تھا، 25 سال پہلے جب میں سیاست میں تھا، اور انشاءاللہ آئندہ بھی رہے گا. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج ہمیں اللہ نے توفیق دی کہ ہم وہ فیصلہ کریں جس سے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے راضی ہوں. اور اللہ تعالیٰ، مجھے بالکل پختہ یقین ہے اللہ تعالیٰ کی نصرت شامل حال ہوگی، اور پاکستان اسی ایسے فیصلوں کی برکت سے پاکستان انشاءاللہ بہتری کی طرف اور ترقی کی طرف پاکستان کا سفر ہوگا. میں مشکور ہوں حضرت کا کہ انہوں نے ٹائم دیا اور میں حاضر ہوا تھا سلام کے لیے بھی اور ذرا دعاؤں کے لیے بھی. بہت شکریہ.